إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورۃ الاعراف کی ایک آیت کی تلاوت فرمائی جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر یہ گاؤں والے قریے والے ایمان کو قبول کر لیتے تقوی اختیار کرتے اللہ سے ڈرنے والے بنے رہتے تو آسمانوں زمینوں کی برکتوں کے دروازے ہم ان پہ کھول دیتے لیکن ہوا یہ کہ ان لوگوں نے بجائے اس کے کہ اسلام کو قبول کرتے بجائے اس کے کہ ایمان اور تقوی کا اظہار کرتے جھٹلانے لگے تو ہم نے ان کے گناہوں کے بدلے ان کے کرتوتوں کے بدلے ان کی پکڑ کر لی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک قانون کا تذکرہ کیا جو اس رہتی کائنات میں رہتی زمین پر اللہ کا ایک قانون ہے اللہ کا ایک نظم ہے اللہ کی ایک سنت ہے کہ جب تک اللہ کے بندے اللہ کی کتاب اللہ کے دین سے جڑے رہیں اللہ نے ان پر اپنی تمام رحمتیں نعمتیں نازل کرنی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے لیکن جہاں بندے اللہ کی کتاب سے اللہ کے دین سے منہ موڑنے لگے شریعت کی نافرمانی کرنے لگے تو ایسی حالت میں اللہ تعالیٰ کی پکڑ آنا اللہ تعالیٰ کی طرف سے
مختلف آزمائشوں کا نازل ہونا یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے۔ معزز حاضرین، ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، کہ ان سمندروں میں ہو کہ خشکیوں میں جتنا فساد، جتنا بگاڑ، جتنی خرابیاں ہوئی ہیں، یہ تمام لوگوں کے اپنے کرتوت، لوگوں کے اپنے اعمال کی وجہ سے ہیں، اور یہ بگاڑ، یہ فساد اس لیے بھی برپا ہوتا ہے، لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، کہ لوگوں نے جو برے کرتوت کیے ہیں اس کا تھوڑا سا وہ مزہ چکھیں، ان کو احساس ہو کہ کیا انہوں نے کیا ہے، اور اس لیے بھی کہ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید کہ وہ ان کو احساس ہو جائے، لوٹ کر کے آ جائے اپنے دین کی طرف، اپنے رب کی طرف۔ معزز حاضرین، آج کل بالعموم امت مسلمہ کے ساتھ بین الاقوامی سطح پر آپ دیکھ لیں یا اس سے ہٹ کر کے اپنے ملک میں، اپنی ریاست میں، اپنے شہروں میں مسلمانوں کے ساتھ جو تعامل ہو رہا ہے، مسلمان جن حالات میں ہیں، مسلمان جن آزمائشوں سے دوچار ہیں، یا مسلمانوں کو جن مختلف آزمائشوں سے دوچار کیا جا رہا ہے، وہ ہر کسی مسلمان کی نظروں سے اوجھل نہیں ہے، تمام کے تمام مسلمان بالعموم اس کو جانتے ہیں، انہیں پتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ مختلف آزمائشیں، یہ مختلف فتنے، جان رکھیں ہمارے اپنے کرتوت، ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے کہ اگر تم اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہتے تو آسمانوں اور زمینوں کی برکتوں کے دروازے اللہ تعالیٰ ہم پہ کھول دیتا۔ معزز حاضرین، برکتوں کے دروازوں کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا میں مختلف آزمائشوں سے، مختلف آرائشوں سے، مختلف آسائشوں سے لیس ہو جائیں۔ آزمائشوں کا معنی یہ نہیں ہے کہ فقیری، تنگی، بھکمری، اس قسم کی تکلیفیں آ جائیں، بلکہ آزمائش کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ جیسا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، واللہ ما الفقر اخشى علیکم ولكن اخشى علیکم ان تبسط علیکم الدنیا فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما اهلكتهم، کہ قسم اللہ کی مجھے فقیری، فقر و فاقے کا تم پہ ڈر نہیں ہے، بلکہ ڈر اس بات کا ہے کہ دنیا کی نعمتیں تمہارے سامنے کھول کر کے رکھ دی جائیں گی تو دنیا کے پیچھے تم ویسے ہی بھاگو گے جیسے تم سے پہلے کے لوگ بھاگے تھے، پھر تم ویسے ہی ہلاک ہو جاؤ گے جیسے وہ لوگ ہلاک ہوئے تھے۔ برکتوں کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہو، شریعت کے پابند رہیں، توحید پر جمے رہیں، سنتوں کی پابندی کریں، اللہ کو اپنے سے قریب رکھیں، اپنے کو اللہ سے قریب رکھیں۔ یہ برکتوں کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق آپ کے شامل حال ہو، آپ کی صبح و شام اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں گزرے، دین کی پابندی میں گزرے۔ ویسے مسلمانوں کی اقتصادی حالات آج بہت زیادہ کمزور نہیں ہے، الحمدللہ ہر کوئی کھاتا پیتا ہے اور اچھا کھاتے پیتے ہیں، لیکن جو حقیقی دینی حالات مسلمانوں کے ہیں، قبر پرستوں کو چھوڑے، اپنے اہل حدیثوں کے درمیان بھی دنیا پرستی، دنیا کے پیچھے دوڑنا، دنیا کے لیے تعلق، دنیا کے لیے اب ایک دوسرے سے کٹ جانا، دنیا اور دنیاوی عہدوں منصبوں کی خاطر ایک دوسرے سے جھگڑ پڑنا،
اپنے دلوں میں کینہ، کپٹ، حسد، بغض چھپائے رکھنا، آپسی اخوت و محبت کو ختم کر لینا، یہ ایسی عام سی بیماریاں ہیں جو غیر تو دور کی بات ہمارے اپنے دلوں میں، ہماری اپنی زندگیوں میں پیوست ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے مختلف آزمائشوں سے مسلمان دوچار ہیں. اور متصادمین، یہ آزمائشیں کبھی انسان کو اونچا اٹھانے کے لیے آتی ہیں، اس کے درجات کی بلندی کے لیے آتی ہیں، تو کبھی یہ آزمائشیں اللہ تعالیٰ کا عذاب بن کے نازل ہوتی ہیں. کسی اور موقع پر کسی عالم سے آپ سن لیں کہ کب آزمائشیں آزمائشیں ہوتی ہیں جو درجات کی بلندی کے لیے آتی ہیں، اور کب آزمائشیں عذاب بن کر کے آتی ہیں. ان دونوں میں فرق کیسے کیا جائے کسی اور موقع پر آپ جان لیں، لیکن اتنا ضرور سمجھ لیں کہ آزمائشیں جو امت مسلمہ پر انفرادی طور پر کسی شخص پر کیوں نہ ہو، یا کسی شہر و ملک پر کیوں نہ ہو، یا بحیثیت مجموعی امت مسلمہ پر کیوں نہ ہو، آزمائشیں جب آتی ہیں تو یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں، ہمارے اپنے اعمال ہیں کہ جن کا اللہ تعالی ہمیں کچھ مزہ چکھانا چاہتا ہے، اس وجہ سے کہ لعلہم یرجعون، شاید ہم اپنے دین کی طرف لوٹ کر کے آئیں، اپنے اللہ کی طرف لوٹ کر کے آئیں. اگر ہم بہت دیندار ہیں، اللہ والے ہیں، شریعت کے پابند ہیں، آزمائشیں آتی ہیں تو یہ آزمائشیں ہمیں اونچا کرنے کے لیے، درجات کی بلندی کے لیے آتی ہیں. اور اگر ہم بے دین ہیں، ہمارے اندر عمل نہیں ہے، ہم میں بے دینی پائی جاتی ہے، ہم میں اللہ کی نافرمانیاں ہیں، ہماری تجارتیں حلال و حرام میں ملی ہوئی ہیں، یا اسی طریقے سے ہمارے گھروں میں حلال و حرام کی تمیز نہیں ہوتی ہے، آزمائشیں ہم پر آتی ہیں، تو عین ممکن ہے کہ یہ آزمائشیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور سزا ہم میں نازل ہو رہی ہوں کہ ہم توبہ کریں، رجوع کریں، لوٹ کر کے اللہ کی طرف آ جائیں. معزز حاضرین، جب تک امت اپنا محاسبہ نہیں کرے گی، جب تک فرد ہر آدمی اپنا محاسبہ نہیں کرے گا، اس کی اصلاح کے کوئی امکانات نہیں پائے جاتے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کو اس وقت تک بدلتا نہیں ہے جب تک کہ وہ اپنے آپ کو بدلنے کی فکر نہ کرے، نہ سوچیں. تو معزز حاضرین، اپنے حالات پہ غور کریں، اپنی دینی زندگی پر غور کریں، اپنے فرائض کی ادائیگی پر غور کریں، چاہے نماز کا مسئلہ ہو، چاہے زکوٰۃ کا مسئلہ ہو، یا اپنے اخلاق پر غور کریں، اپنے معاملات کا مسئلہ ہو، اپنی تجارتوں کا مسئلہ ہو، اپنے آپ کا محاسبہ کرتے رہیں. وہ قوم کبھی ناکام نہیں ہوتی، وہ فرد کبھی ناکام نہیں ہوتا جو اپنا محاسبہ ہمیشہ روزانہ کیا کرتا ہے، اور وہ کبھی ہلاکت سے بچ نہیں سکتا جس نے اپنا محاسبہ چھوڑ دیا ہو، جو اپنے آپ کو بہت بہتر سمجھتا ہو، انگلیاں ہمیشہ اس کی دوسروں پر اٹھتی ہوں. اور ہم اہل حدیثوں کی ایک بڑی خامی یہ ہے، بڑی غلطی یہ ہے کہ عام طور پر ہماری انگلیاں اٹھتی دوسروں پر ہیں. اس غلطی کو جب تک ہم نہیں سدھاریں گے، آزمائشوں سے کوئی نجات نہیں ہوگی. اور معزز حاضرین، بحیثیت امت مسلمہ آپ دیکھیں، ہمارے اپنے ہندوستان میں کچھ ہی مہینوں پہلے طلاق ثلاثہ کا مسئلہ اٹھا، غیر مسلمانوں کو مسلمانوں کی شریعت میں دخل اندازی کا ہم نے موقع دیا، ہم مسلمانوں نے ایسے حالات پیدا کیے کہ غیر مسلمان ہمارے مسائل میں دخل اندازی کریں. اور ابھی حال میں حجاب کا مسئلہ لیں، حجاب کے مسئلے پر غیر مسلمانوں نے دخل اندازی کی، اس کا سبب ہم تلاش کریں تو ہم اپنے مسلمانوں ہی کو اس کا دوش دیں، ہماری اپنی عورتوں کو ہم دوش دیں کہ اگر ہم نے حجاب کی صحیح معنی میں پابندی کی ہوتی، حجاب کا ہی صحیح مفہوم سمجھا ہوتا، اسلامی شریعت کے اس حکم کی بے عزتی نہ کی ہوتی، تو اللہ تعالیٰ یہ دن کبھی ہمیں نہ دکھاتا کہ ہماری اپنی عورتوں کو، ہماری اپنی بچیوں کو حجاب سے روکنے کی غیر کوشش کر سکیں. بما کسبت ایدیکم، اللہ نے صاف کہہ دیا کہ ما اصابکم من مصیبہ، کہ تم کو جو ہی مصیبت اس دنیا میں پہنچے گی، یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہیں.
ہم میں سے ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے، اور ہماری اس عادت کو ہم چھوڑیں کہ ہم معاملہ کسی اور پہ ٹال دیتے ہیں کہ اس کی بچیاں ایسے کرتی ہیں، اس گھرانے کا ماحول ایسا ہے، اس گاؤں کے لوگ ایسا کرتے ہیں. نہیں، اپنا محاسبہ کریں، جہاں کمی ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں، جہاں غلط فہمیاں ہیں، جہاں بدعمالیاں ہیں، اس کو سدھارنے کی کوشش کریں، تب جا کر کے اللہ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ کی طرف سے آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. دوسروں پر انگلیاں اٹھانا، دوسروں کو کہہ دینا، یہ بہت آسان سا مسئلہ ہے. بلیم گیم ایک ایسی چیز ہے کہ آپ دوسروں کو دوش دے دیں اور اپنے آپ کو صحیح تصور کرنے لگیں، اس سے کبھی کامیابی نہیں ملتی، اس سے کبھی اصلاح نہیں ہوتی. موسیٰ حاضرین، جیسا اللہ تعالیٰ نے سورہ شورا کی اس آیت میں کہا کہ لعلہم یرجعون، شاید کہ لوگ لوٹ کر کے آ جائیں، اللہ تعالیٰ اس لیے آزماتا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار موقع دیے ہیں لوٹ کر آنے کے، اپنے آپ کو سدھارنے کے، اپنے آپ کو شریعت کی طرف لوٹانے کے. انہیں میں سے ایک بہترین موقع بھی چند ہی دنوں میں ہمیں نصیب ہو سکتا ہے، ماہ رمضان کا موقع. ماہ رمضان ایک ایسا بابرکت مہینہ ہے، ایسی بابرکت گھڑیاں ہیں، بلکہ ماہ رمضان ایک ایسا مدرسہ ہے، ایسی تربیت گاہ ہے کہ جو بندہ اس تربیت گاہ کو پا کر کے، اس مہینے کو پا کر کے اپنی سدھار نہ کر سکے، اپنے آپ کو سدھار نہ کر سکے، یاد رکھے نبی کریم علیہ السلام کی بدعاؤں کا مستحق ہے. آپ نے بہت سنا ہوگا، نبی کریم علیہ السلام نے ممبر پر چڑھتے ہوئے آمین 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 کہا، صحابہ نے دریافت کیا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب میں ممبر پہ چڑھ رہا تھا، جبریل علیہ السلام آئے، آ کر کے انہوں نے کہا کہ جس آدمی کو مہینہ رمضان مل جائے، جس آدمی کو رمضان کی برکتیں نصیب ہو جائے، اور وہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اپنے گناہ نہ دھلوا لے، اللہ تعالیٰ اسے اپنے سے دور کر دے. ابعدہ اللہ شقی عبد ادرک رمضان ولم یغفر لہ، کہ وہ بدبخت ہے، اللہ کی رحمتوں سے دور انسان ہے جس کو ماہ رمضان ملا اور اپنے گناہوں کی مغفرت اس نے نہ کروائی ہو. اللہ کے نبی نے اس بدعا پر کہا آمین، اے اللہ اس بدعا کو قبول کرنا. محترم حاضرین، مغفرتیں کیسے ہوتی ہیں؟ توبہ کے تعلق سے آپ نے سنا ہوگا، ہو سکتا کہ توبہ کے کچھ شروط ہیں، اللہ توبہ کب قبول کرتا ہے، اللہ گناہوں کو کب معاف کرتا ہے، آپ نے سنا ہوگا. اس میں یہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے، اپنی غلطی پر شرمندگی ہونی چاہیے، اپنی غلطی کو دوبارہ نہ کرنے کا عزم ہونا چاہیے، پختہ ارادہ ہونا چاہیے، تبھی جا کر کے گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے. تو گویا یہ چیزیں جب تک ہماری زندگی میں نہ آئیں، تب تک ہم کیسے اللہ کی مغفرتوں کے اپنے آپ کو مستحق بنا سکتے ہیں؟ تب تک کیسے ماہ رمضان ہمارے لیے ایک تربیت کا مدرسہ ثابت ہو سکتا ہے؟ تب تک کیسے ماہ رمضان ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ایک بہترین ذریعہ ثابت ہو سکتا ہے؟ معزز حاضرین، ہندوستان کے حالات کو جو بغور دیکھے، اور جو لوگ آئندہ حالات کی عکاسی کرتے ہیں، آئندہ حالات کے تعلق سے جس ڈر اور جتن کا احساس کا اظہار کرتے ہیں، اگر ان کی بات کو سنیں تو آگے کے حالات اچھے نہیں ہوئے. جیسا لوگ بتاتے ہیں، جیسا خبر رکھنے والے بتاتے ہیں، جس طریقے سے خبریں آ رہی ہیں کہ جس انداز سے ہندوستان اپنے اس مخصوص فکر میں آگے بڑھتا جا رہا ہے، مسلمانوں کے لیے اس میں خیر کے آثار کم دکھائی دیتے ہیں، تو ایسے حالات میں ہیں کیا ہم آسمان سے کسی مدد کے اترنے کے انتظار میں رہیں کہ فرشتے صف بصف اتر کر کے ہماری مدد کے لیے آ جائیں؟ کیا ہم انتظار میں رہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی معجزے کا اظہار کر دے؟ ہاں، اللہ معجزوں کا اظہار کرے گا، اللہ فرشتوں کو نازل کرے گا، اللہ تعالیٰ غیبی مدد لائے گا، لیکن غیبی مدد کے مستحق ہونے کے اخلاق کہاں ہیں؟ وہ دینداری کہاں ہے؟
توحید کو لے لے، شرک کے انبار ہم نے اپنی زندگیوں میں لگائے رکھے ہیں، عبادات کو لے لے، عبادتوں میں حد درجہ کمیاں ہماری زندگیوں میں ہیں، معاملات کو لے لے، معاملات بالکل غلط رخ پہ ہمارے لگے ہیں، اخلاقیات کو لے لے، اخلاقیات میں ہم بالکل کھورے نظر آتے ہیں، تو کہاں اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد کا ہم انتظار کریں؟ جب تک ہم اپنے آپ کو سدھار کی فکر نہ کریں، اپنے آپ کے سدھار کی فکر نہ کریں، یاد رکھیں حالات کوئی جادو نہیں ہے کہ بدل جائیں، اللہ تعالیٰ کی اپنی سنت ہے، اللہ تعالیٰ کا اپنا طریقہ ہے۔ معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کو اپنی زندگی کے بدلنے کا ذریعہ بنانے کی کوشش کریں، اس ماہ رمضان کو اپنی زندگی کا ایک انمول تحفہ سمجھ کر کے قبول کریں اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ اگر ہم نے اپنے آپ کو سدھارا تو یقیناً اللہ تعالیٰ مستقبل کو بدلنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ حالات کے بدلنے پر قادر ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کے اس دین کو ہم نے مضبوطی سے نہ تھاما، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش ہم نے نہ کی، تو یاد رکھیں اللہ کے ہاں ہمارا کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، اللہ کے ہاں ہمارا کوئی عزت، ہماری کوئی عزت، ہمارا کوئی مرتبہ نہیں ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے ہاں مرتبہ اس کو ہے، مقام اس کو ہے جو شریعت کو مقام دیتا ہے، اپنے دین کو مقام اور مرتبہ عطا کرتا ہے، اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اس کو اپنی زندگی میں روب عمل لاتا ہے، اسی کا حقیقت میں اللہ کے نزدیک مقام و مرتبہ ہے۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ نے مختلف موقع ہمارے سامنے رکھے ہیں کہ اپنے آپ کو سدھار لیں۔ روزوں کی فرضیت کے تعلق سے اللہ نے جب کہا کہ کتب علیکم الصیام، کہ تم پر روزے فرض کیے گئے، تو اللہ نے فرمایا لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ تو روزوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں تقوی اور الہیت پیدا کرانا چاہتا ہے، روزوں کو ایک عادت کی طرح نہ گزارے کہ ہر سال روزے رہنے، اس سال بھی روزے رہے، ایک ڈیوٹی انجام دینی ہے، ڈیوٹی انجام دے دیں، ایسے روزے نہیں رہے جاتے۔ روزے رہے جاتے اپنے نفس کی تربیت کے لیے، اللہ کا ڈر دل میں پیدا کرنے کے لیے، تقوی الہیت کو اپنے دل میں پیدا کرنے کے لیے، یہ پیدا کرنے کے خاطر روزہ رکھے، تو اللہ تعالی حقیقت میں ان روزوں کو ہمارے سدھار کا، ہمارے اصلاح کا ایک بہترین ذریعہ بنائیں گے۔ ورنہ بندہ صبح سے شام تک روزہ رہ جائے، نہ اس کے معمولات میں کوئی فرق آئے، نہ اس کی زبان میں کوئی فرق ہو، تو ایسے بھوکے پیاسے کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ امت کے کئی ایسے روزے دار ہیں کہ جن کے روزوں کے بدلے ان کو سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ نہیں ملے گا۔ تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور اسی طریقے سے رمضان میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو مختلف مواقع رکھے ہیں، ایک موقع یہ ہے کہ اپنے گناہوں کی مغفرت کا بہترین ذریعہ رمضان ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو رمضان کے روزے ایمان و احتساب کے ساتھ رکھ لے، اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے گئے۔ جس نے رمضان میں تراویح کا قیام کر لیا، اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے گئے۔ جس نے آخری عشرے میں شب قدر کی تلاش کر لی، کوشش کر لی، رات جاگ کر کے عبادت کر لی، اسے نصیب ہوگی شب قدر، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے۔ تین تین موقع ایسے ہیں، روزوں کے ذریعے، تراویح کے ذریعے، شب قدر کی تلاش کے ذریعے، ان تین تین ذریعوں سے تمام گناہوں کی مغفرت کا ایک بہترین وسیلہ، ایک ذریعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے رکھا ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ جس آدمی کو رمضان ملے، گناہوں کی مغفرت نہ کروائے، اللہ تعالیٰ اسے اپنے سے دور کر دے۔ تو ان تین موقعوں کو غنیمت سمجھیں۔ اور جیسا میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ گناہوں کی مغفرت ضرور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندوں کے گناہ کو معاف کرے، اللہ تعالیٰ رات میں گناہ کرنے والوں کی گناہوں کو صبح تک معاف کر دیتا ہے، صبح میں گناہ کرنے والوں کی گناہوں کو اللہ تعالیٰ شام سے پہلے معاف کرنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندوں کو معاف کرے، لیکن بندے ہیں کہاں جو جائیں اللہ کے پاس اپنے گناہوں کے استغفار کے لیے، اپنے گناہوں کی معافی کے لیے۔ روزانہ ہر تیسرے پہر اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اترتا ہے، آواز لگاتا ہے، کون ہے جو اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ لے، میں اس کے گناہوں کو بخش دوں۔ معزز حاضرین، صرف زبانی طور پر استغفر اللہ کہہ لینا، تراویح کی دعاؤں میں شامل ہو کر کے آمین آمین کر لینا، یا تراویح کے سجدوں میں دعائیں کر لینا، پھر واپس اپنے پلٹ کر اسی زندگی پہ چلے جانا، یہ گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے۔
آپ اپنے بچوں کو جانتے ہیں، اپنے چھوٹوں کو جانتے ہیں کہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو وہ آ کر کے معافی مانگ لے، آپ معاف کر دیں گے، پھر دوبارہ کرے آپ معاف کر دیں گے، اور اسی نیت سے وہ بار بار کرتا رہے، آپ بار بار معاف نہیں کرتے، اس کی پکڑ آپ کرتے ہیں، اس کو سزا آپ دیتے ہیں، اس کو کسی چیز سے محروم آپ کرتے ہیں، اور ہم کیسے اللہ سے امید رکھے کہ ہم بار بار اپنی زبان سے تو وہ استغفار کریں، پھر اسی گناہ میں، اسی غلطی میں، اسی نافرمانی میں بار بار ہم پڑھتے رہیں؟ موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے مغفرت نہیں مانگی جاتی اللہ تعالیٰ سے، ایسے معافیہ نہیں مانگی جاتی اللہ تعالیٰ سے، شرمندہ ہونا پڑتا ہے، اور اللہ آپ کے دلوں کو جانتا ہے کہ کون وقتیہ طور پر، ٹیمپرری طور پر شرمندگی کا اظہار کر رہا ہے، اور کون حقیقی معنوں میں زندگی کے سدھار کے لیے شرمندہ ہونا چاہتا ہے، اللہ کو اس کا خوب پتا ہے۔ ہم جسے چاہے دھوکہ دے لے، اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ رمضان کو دھوکے کا سامان نہ بنائیں، رمضان کو دھوکے کا ذریعہ نہ بنائیں، اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا، علام الغیوب ہے، وہ کل کے حالات جانتا ہے، کل جو ہونے والا ہے اسے پتا ہے، کل ہم کیا کریں گے اسے پتا ہے، اس کے سامنے سچے رہے، اس کو دھوکہ نہ دیں، اس کے ساتھ منافقت نہ کریں، اس کے ساتھ جھوٹ نہ بولیں، سچے بن کے اللہ کے سامنے جائیں، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کی مغفرت کر دے گا، اگرچہ کہ گناہ ہماری زندگیوں میں سمندروں کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہوں۔ اور جب تک بندہ توبہ استغفار کر کے اپنے حالات کے سدھار کی فکر نہ کرے، قوم کے حالات نہیں بدلتے، افراد کے حالات نہیں بدلتے۔ معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کو اللہ کا ایک تحفہ سمجھ کر کے قبول کریں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایمان و احتساب کے ساتھ اس موقع کو نصیب کرے، ورنہ کتنے ایسے ہیں جو گزشتہ رمضان ہو سکتا ہمارے ساتھ رہے ہوں، آج وہ موجود نہیں ہیں، اور آئندہ رمضان کے پہنچنے تک ہم میں سے کتنے زندہ رہیں گے، کتنے مریں گے، اس کا کسی کو نہیں پتا۔ معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کا استقبال ایمان اور احتساب کے ساتھ کریں، ایمان کی قوت، احتساب کی قوت یہ ہمارے ساتھ ہونی چاہیے، اس کے ذریعے ہم ماہ رمضان کا استقبال کریں۔ ماہ رمضان کا استقبال یقین ایک مومن کے لیے بڑی خوش آئند بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک تک ہمیں پورے ایمان و احتساب کے ساتھ، خیر و عافیت کے ساتھ پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی نعمتوں سے ہمیں مالا مال کرے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان میں ہمیں ان لوگوں میں شمار کرے جن کے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کی مغفرت کر دیتا ہے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، یہ ماہ مبارک جو قریب ہے کہ ہم اس سے دو چار ہو جائیں، ہمیں نصیب ہو، ایک ایسا مدرسہ ہے جو انسان کو بدلنے کی پوری طاقت رکھتا ہے، ایک ایسی تربیت گاہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی اپنی تبدیلی کے، اپنے سدھرنے کے پورے امکانات رکھے ہیں۔ جس کو جو عادت ہو، جس کے جو اخلاق ہوں، ایک مہینے کا ایک ایسا مدرسہ ہمیں نصیب ہونے والا ہے کہ بری سے بری، بد سے بدترین عادت والا بھی اگر سچے دل سے توبہ کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے، یہ ایک مہینہ اس کی پوری زندگی کو بدلنے کے لیے کافی ہے۔ تجربہ کر کے دیکھ لیں، تجربہ کر کے دیکھ لیں، کامیابی ضرور ملے گی۔ اس ماہ کے ابتدا میں جیسے ہی چاند دکھائی دے، مہینہ شروع ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان کرنے والے فرشتے آ کر اعلان کرتے ہیں، یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل، کہ اے خیر کے چاہنے والوں، بھلائی چاہنے والوں، بڑھو، یہ تمہارا مہینہ ہے، آگے بڑھو، خیر کے کام کرو، نیکیوں کے کام کرو،
اور یہ بھی اعلان کرتے ہیں کہ برا چاہنے والوں اے برا کرنے والوں رک جاؤ، روک لو اپنے آپ کو، برے کاموں سے سنبھال لو اپنے آپ کو، برے کاموں میں آگے نہ بڑھو، برے کاموں سے روکو اپنے آپ کو۔ فرشتہ اعلان لگاتا ہے کہ برے کاموں سے رکو، اچھے کاموں کی طرف آگے بڑھو۔ اللہ کی طرف سے اعلان ہے، دعوت ہے، جس کو ہمیں قبول کرنا ہے اور اپنے آپ کو بدلنا ہے، سدھارنا ہے۔ میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو عملی مثالیں ہیں، عملی مثالیں ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی آدمی بیڑی سگریٹ کا عادی ہے، تمباکو گٹکا کھانے کا عادی ہے، الحمدللہ اچھے اچھے لوگ بھی جو تمباکو گٹکے کے بیڑی سگریٹ کے عادی ہے رمضان میں احتیاط کرتے ہیں، کم از کم روزے کی حالت میں احتیاط کرتے ہیں۔ بدبخت ہیں وہ لوگ جو روزے کی حالت میں نہ کھا کر کے افطار کرتے ہی گٹکے بیڑی شروع کر دیتے ہیں۔ بدبخت ہیں وہ لوگ، بد نصیب ہیں وہ لوگ جو اس رمضان کی حقیقت کو نہیں سمجھے، رمضان کے اس مطلب کو نہیں سمجھے، اس کے مقصد کو نہیں سمجھے ہیں۔ جس کو عادت ہے صبح فجر سے لے کر کے مغرب تک، جو بندہ اپنے آپ کو، جس کو عادت ہے وہ اپنے آپ کو صبح سے شام تک اگر بیڑی سگریٹ سے روک لے، تمباکو گٹکے سے روک لے، اور یہ روزانہ 30 دن تک مسلسل کرتا رہے، تو آپ چاہے جتنی ریسرچ آپ کر لیں، یہ 30 دن اس کو اس عادت سے چھڑانے کے لیے اتنے کافی ہیں کہ اس سے بہتر اور کوئی تربیت گاہ نہیں ہو سکتی، اس سے اور کوئی بہتر تربیت گاہ نہیں ہو سکتی۔ جتنے ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں، جا کر وہاں پہ آپ تحقیق کر لیں، اس سے بہتر کوئی اور طریقہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی بندے کو روزانہ صبح سے شام تک اس کے منہ پر ایسا بند لگا دیں کہ کوئی چیز وہ استعمال نہ کرے، تو مہینہ گزرتے گزرتے اس کی عادت چھوٹ جاتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ اپنی نیت میں پکا ہو، نیت کا وہ سچا ہو، اپنی اصلاح وہ چاہتا ہو، اپنی سدھار وہ چاہتا ہو، تو اللہ تعالیٰ یقین اسے سدھارے گا، اسے سنبھالے گا، اس غلط عادت سے اسے نکالے گا۔ اور اسی طریقے سے جن لوگوں کو گالی گلوچ کی عادت ہے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کے درمیان گالی گلوچ عام سا ہے، ان کا تکیہ کلام ہے، جھگڑنا، گالی گلوچ کرنا، غیبتیں کرنا، بہتان لگانا، الزام تراشیاں کرنا، یہ ہمارے روزانہ کے معمولات میں سے، بڑے افسوس کے ساتھ۔ لیکن ایک مسلمان بندہ ماہ رمضان میں احتیاط کرتا ہے، جھگڑوں سے بچتا ہے، گندی باتیں نہیں کرتا، لڑکیوں کے تعلق سے باتیں، گندے فلموں کے تعلق سے باتیں، یا غلط چیزیں دیکھنا، موبائل کا غلط استعمال کرنا، یہ ہمارا بڑے افسوس کے ساتھ روزانہ کا معمول ہے۔ لیکن الحمدللہ مسلمانوں میں اس حد تک احساس ضرور ہے کہ رمضان میں روزے کی حالت میں ان تمام چیزوں سے احتراز کرتے بچتے ہیں۔ اللہ کے نبی کی تعلیم بھی یہی ہے کہ حالت روزہ میں کوئی اگر تم سے جھگڑ لے، گالی گلوچ کر لے، تو یہ کہہ دو کہ میں حالت روزہ میں تم سے بدلہ نہیں لوں گا، میں تم کو گالی نہیں دوں گا۔ اب جس کی زبان گندی ہو، جس کی زبان پر گانے گالیاں ہوں، الزام تراشیاں ہوں، بہتان اور جھوٹ ہو، وہ ایک مہینہ اللہ کی خاطر صبح سے لے کر شام تک گالیوں سے اپنی زبان کو پاک رکھے، گندی باتوں سے اپنی زبان کو پاک رکھے، قسم اللہ کی اپنے آپ سے سوال کریں کہ ایک مہینہ کافی نہیں ہے اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے، اپنی زبان کی تربیت کے لیے، اپنی زبان کو سدھارنے کے لیے؟ یقیناً یہ 29 یا 30 دن مہینے کے ہمارے اپنے سدھار کے لیے بہت کافی ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم سدھرنا نہیں چاہتے، ہم نے رمضان کو بس ایک رواج کے طور پہ لیا ہے کہ بس روزہ رہ جائیں، رات میں نماز پڑھ لیں، اچھا کھائیں پیئیں، آخری عشرے میں کچھ راتوں کو جاگ لیں، یہ ہم نے ایک عادت اپنی بنا لی ہے۔ یہ عادت نہیں ہے، عبادت ہے، یہ عادت نہیں ہے، عبادت ہے۔ جب تک عبادت کو عبادت کے طور پہ نہ کیا جائے، عبادت کے اثرات انسانی زندگی پر اثر انداز نہیں ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کو اپنی تبدیلی کا ایک بہترین ذریعہ تصور کریں،
اس ماہ رمضان کو اپنے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ تصور کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں گے تو اللہ کے نبی کی خوشخبری ہے کہ بندہ ایک قدم اللہ کی طرف بڑھائے تو اللہ تعالیٰ 10 قدم اس کی طرف بڑھاتے ہیں، بندہ اللہ کی طرف چلتے جائے اللہ تعالیٰ دوڑ کر اس کی طرف آتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ذمہ داری ہماری ہے، کام ہمارا ہے، ہماری باری ہے کہ ہم آگے بڑھیں، اپنی اصلاح کی کوشش کریں اور اس ماہ رمضان کی برکتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ بہت باتیں رمضان سے متعلق آپ وقتاً فوقتاً سنتے جائیں گے، سنا بھی بہت ہوگا آپ نے، سنتے بھی جائیں گے بہت، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اس ماہ رمضان کو ایک عادت کے طور پہ، ایک روٹین کے طور پہ نہ لے بلکہ یہ عبادت کے طور پر اس کو لے، اپنی اصلاح کے طور پر اس ماہ رمضان کو اللہ کا ایک عظیم تحفہ تصور کریں، تربیت کا مہینہ تصور کریں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ زندگیوں کو بدلنے پر قادر ہے۔ آپ میں سے ہر ایک سے میری انفرادی یہی درخواست ہے، شخصی یہی درخواست ہے کہ اس مہینے کو اپنے سدھار کا ذریعہ بنائیں، اس مہینے کو اپنی تربیت کا ذریعہ بنائیں، اس مہینے کو اپنے آپ کو بدلنے کا ذریعہ بنائیں، اپنی زبان کو، اپنے اخلاق کو، اپنے عادات کو، اپنے اطوار کو بدلنے کی کوشش کریں۔ ایک مہینہ بہت کافی ہے انشاءاللہ تعالی سدھرنے کے لیے، اپنے آپ کو بدلنے کے لیے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں کے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بنائے رکھے، اللہ تعالی ہمیں ایمان و احتساب کے ساتھ اس ماہ رمضان کی نعمتوں کو پانے والا بنائے، اللہ تعالی اس رمضان میں ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ عبادتیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اس کی دین کی طرف صحیح سالم لوٹائے، اللہ تعالی امت مسلمہ پر جو مصیبتیں آئی ہیں ان مصیبتوں سے اللہ تعالی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہر قسم کی آزمائشوں سے ہمیں محفوظ رکھے، اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنے دین کو عزت کے طور پر لے کر کے اس کو ہمیں اپنی زندگی میں لاگو کرنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں موت دے تو خاتمہ بالخیر فرمائے، اور خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.